سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں منور کی تپش اللہ رے تیرے جس میں منور کی تپش اللہ رے تیرے جس میں منور کی تپش اے جانے جام جانے تجلا شرف عفو کا ساما کروں شغا مجرم ہوں اپنے عفو کا ساما کروں شغا یعنی شفیع روزے جزا تیرے تو وصف عیب تنہائی سے غبری تو حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے حیران ہوں میرے شاہ میں وہی جانے کہ کیا تم ہو حیران تیرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے ہے کہوں میرے شاہ میں کیا کیا
خدا نہیں وہ خدا نہیں بخدا نہیں وہ خدا نہیں بخدا نہیں وہ مگر خدا سے جدا نہیں وہ کیا مگر وہ کیا نہیں یہ محب حبیب کی بات ہے اے میرے شاہ دو جہاں میں کون دولہا ہے دولہ سے بزم کی رونق ہوتی ہے بزم میں جیسے دولہ آتا ہے ساری نظریں دولے کی طرف دولہ آ گیا اب دعوت پوری ہوگی کھانا بھی ملے گا شربت بھی ملے گا مان بھی ملے گا دولہ آ گیا دولہ سے بزم کی رونق ہوتی ہے خدا کی سلطنت کا دو جہاں میں کون دولہا ہے تم ہی تم ہو تم ہی تم ہو یہاں تم ہو وہاں تم ہو حقیقت سے تمہاری جز خدا اور کون واقف ہے ارے کہے تو کیا کہے کوئی چنی تم ہو چنا تم ہو حیران میرے شاہ شمس الدحا تیرے چہرہ نور فضا کی قسم قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا تیری خلق کو حق نے جمیل کیا کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شاہ تیرے خالق حسن و ادا کی قسم وہ خدا نے مرتبہ تجھ کو دیا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا کہ کلام مجید نے کھائی شہا تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم تیرا مسند ناز ہے عرش کریم تیرا مہر معراج ہے روح امی تو ہی سرور ہر دو شراغ شہا تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم ہے رام شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے کہتا ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا اور قلم ٹوٹ گئے پر تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا کہہ لے گی سب کچھ ان کے صدا کی خامشی کہہ لے گی سب کچھ ان کے سنا کی خامشی گردنے پھلانگ پھلانگ کرانا یہ خلاف سنت ہے سخت منع ہے یہ ایک تو آنا دیر سے پھر آ کر سب کی گردنے پھلانگ پھلانگ جا گیا سنتوں کا خون کر رہے جہاں آپ آئے ہو جہاں جگہ ملے بیٹھ جائے یہ بالکل ناپسندیدہ بات کی گئی ہے اسلام میں دوسروں کی گردن پھلانگ کرا ایک تو آنا ہے لیٹ سے تو آگے بیٹھ گئے آگے بیٹھنے کا شوق تو جلدی آئے گا پڑھنے والا ڈسٹرب ہوتا ہے پڑھتے پڑھتے جس کو جہاں جگہ ملے بیٹھ جائے کہہ لے گی سب کچھ ان کے سنا کا کی خامشی چپ ہو لیکن رضا نے ختم
نے سخن اس پہ کر دیا حضرت رضا نے احمد رضا نے مرشد رضا نے میرے رضا لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا کہ خالق کا بندہ خلق کا تھا کہوں تجھے خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے